अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम रूहानी मसाइल लेकर आपके सामने हाजिर हैं। प्रोग्राम रूहानी मसाइल जिसमें हम आपको रूहानियत के हवाले से बताते हैं और इस प्रोग्राम में जो है स्टार्स के हवाले से भी बातचीत की जाती है। और आपको बता दें ये प्रोग्राम एडवर्टाइजमेंट एंड इंटरटेनमेंट प्रोग्राम है जो डीएम आपके लिए पेश कर रहा है। और इसके अलावा अगर आप हेल्थ के हवाले से जानना चाहेंगे तो हम ये कहेंगे अपने डॉक्टर से, अपने जीपी से राब्ते में रहें। इसी तरह कोई लीगल प्रॉब्लम तो अपने सॉलिसिटर से या जो दूसरे मैटर्स होते हैं उनके वास्ते जो उनके एडवाइज़र्स होते हैं या जो माहिर होते हैं उनसे आप रब्ता कर सकते हैं। हम सिर्फ आपको बताएंगे रूहानियत के हवाले से। और इसमें कोई भी अगर आप फाइनेंशियल मैटर्स या फैमिली मैटर्स को लेकर आप क्वेश्चन करना चाह रहे हैं, पूछना चाह रहे हैं जी स्टारों के हवाले से या रूहानियत के हवाले से, तो बिल्कुल आप जान सकेंगे। लाइव नंबर आपके लिए आ चुका है, साथ साथ जी आपके लिए प्री बुकिंग का नंबर भी, उस पर भी रब्ता करना चाहते हैं तो उस पर भी रब्ता कर सकते हैं। और जी प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और साथ साथ आपको बता दें कि इसमें जो हमारे साथ मेहमान होते हैं आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप हमारे साथ यहाँ पे काफ़ी अर्से से प्रोग्राम्स कर रहे हैं। आप रूहानी स्कॉलर हैं। रूहानियत के हवाले से आप उनसे कुछ जानना चाह रहे हैं, जैसे कोई तौर का सदक़ात जानना चाह रहे हैं, किसी ख़ास मैटर के हवाले से दम करना चाह रहे हैं, या फिर कोई वजीफ़ा जानना चाह रहे हैं, कोई सूरत पढ़ने के लिए पूछना चाह रहे हैं, कोई किसी जो है वक्ती हिसाब कराना चाह रहे हैं, जायचा बनवाना चाह रहे हैं तो वो आप बनवा सकते हैं। और आप जो है इल्म फ़ल्कियात के भी माहिर हैं। आप इल्म नजूम के हवाले से, डिफरेंट अलूम के हवाले से भी अगर आप क्वेश्चन करना चाह रहे हैं, कोई भी अपने फाइनेंशियल मैटर यानी कि जॉब के हवाले से कब तक या क्या हो रहा है सितारों में, कैसे चल रही है, क्या पोजीशन से स्टार्स की, अपना लकी नंबर, कलर स्टोन, वो भी आप जान सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत कुछ हम सितारों के हवाले से और रूहानियत के हवाले से बताएंगे। जी हमारे साथ मौजूद रूहानी स्कॉलर एंड माहिर इल्म फ़ल्कियात हसन रज़ा साहब, उनको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन साहब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, शुक्र अल्लाह का। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और ये बता दें नाज़रीन कि हमारा सेगमेंट भी होता है और हम उस सेगमेंट में काफ़ी जैसे क्वेश्चन होते हैं, स्टार्स के हवाले से भी बातचीत की जाती है, रूहानियत के भी काफ़ी टॉपिक होते हैं, उनके हवाले से भी बात करते हैं कि क्या है। और अभी हम जो है आज जो है हसन साहब कहते हैं कि आज कुछ रूहानियत से बात होगी, सितारों का से भी काफ़ी क्वेश्चन है जो हम आप देखते रहे हमारा प्रोग्राम। लेकिन उससे पहले ये भी कि आप कॉल कर सकते हैं, शामिल हो सकते हैं, कोई भी पूछना चाह रहे हैं, क्वेश्चन करना चाह रहे हैं तो हम आपको ज़रूर बताएंगे सितारों के हवाले से। इसमें आप अपना जो पहली दफ़ा नाज़रीन देख रहे हैं उनके लिए हम बता दें कि इसमें अगर आप नाम नहीं बताना चाह रहे तो कोई बात नहीं, आप डेट ऑफ बर्थ बता सकते हैं। और डेट ऑफ बर्थ के हवाले से भी आप जैसे जो नाम जैसे जिनको डेट ऑफ बर्थ नहीं मालूम होती है, वो भूल गए डेट ऑफ बर्थ, तो आप इसमें अपना नाम और वालदा का नाम बता के भी हिसाब करा सकते हैं। जैसे डिफरेंट नूरानी उलूम होते हैं उनके हवाले से आप हिसाब करा सकते हैं। और पूछना चाह रहे हैं कोई अपना कैसा रहेगा, क्या पोजीशंस है, क्या हो रहा है स्टार्स का, क्या वक्ती जायचा पढ़ने के लिए कोई ख़ास, तो वो भी आप जान सकेंगे। तो जल्दी से आ सकते हैं जी, टेलीफोन लाइन ओपन है, आपका हमारा साथ है अभी। और हसन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। और आज काफ़ी जो है क्वेश्चन काफ़ी हम करते रहे। आज जो मैं आपसे सवाल करूँगी नमाज के हवाले से कि जो काफ़ी हजात पढ़े जाते हैं, नफली नमाज़ें पढ़ी जाती हैं, तो ये कोई ख़ास मकसद के लिए या कुछ इनके बारे में आप हमें बताएंगे? तौबा, नमाज तौबा होती है, हाजात होती है, नफली नमाज़ें होती हैं, काफ़ी लोग पढ़ते हैं, यानी किस मकसद के लिए पढ़ना और किस टाइम, कुछ बताएंगे? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन, आमीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, हस्बे मामूल रूहानी मसाइल में हाज़िर खिदमत और मेरे साथ ताबिंदा होस्ट कर रही हैं। और आज के इस प्रोग्राम में जैसा कि इन्होंने सवाल किया, नमाज़ें जो नफल नमाज़ें होती हैं, मैं यहाँ पर आज दो जो नफल नमाज़ें हैं उनका ज़िक्र करना चाहूँगा। एक नमाज जिसको नमाज हाजत कहते हैं, और इसी नमाज को मद्देनज़र रखते हुए मैं अपने प्रोग्राम में जब भी कोई हाजत हो, जब भी कोई मुसीबत हो, मुश्किल हो, परेशानी हो, दुख हो, तकलीफ़ हो, उसके जो मैं नफल बताता हूँ मगरिब या इशा के बाद, वो एक्चुअली यही नमाज हाजत होती है। आप किसी मुश्किल में हो, किसी परेशानी में हो, कोई भी आपकी ज़िंदगी से मुतल्लिक़ परेशानी हो, उसमें नमाज हाजत होती है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ कि हमारे दरमियान जो हमसे गुनाह सरज़द होते हैं, जो गलतियाँ हम करते हैं, जो ख़ताएँ हम करते हैं, जो लग़ज़शें हम करते हैं, जो गुनाह हम करते हैं,
دانستہ غیر دانستہ جو ہم سے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں، اور انسان چونکہ خطا کا پتلا ہے، انسان سے غلطی ہوتی ہے، ارادی طور پر بھی انسان غلطی کرتا ہے اور غیر ارادی طور پہ بھی، جیسا کہ کانشیسلی انکانشیسلی انسان سے جو خطائیں ہو جاتی ہیں، انسان کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ کس گرفت میں آ گیا ہے اور کس مشکل میں آ گیا ہے، کیونکہ اللہ ہی کی ذات حاضر و ناظر ہے اور کوئی ذات حاضر ناظر نہیں ہے۔ جیسے اللہ حاضر ناظر ہے، جس طرح اللہ کی ذات دیکھتی ہے، سنتی ہے اور حاضر ناظر ہے، اس طرح اس کے بعد کوئی ایسی ہستی نہیں ہے جو مثل خدا حاضر ناظر ہو۔ لہٰذا گناہوں پر نظر اللہ پاک کی ہوتی ہے۔ اس کے لیے نماز توبہ جو ہے، جو بہت ضروری ہے، یہ بھی اپنی میں نے کتاب میں لکھا ہے کہ جو گناہ ہم سے ہوتے ہیں، ظاہری گناہ ہوتے ہیں، کچھ باطنی گناہ انسان کرتا ہے۔ ظاہری گناہ جو لوگوں سے متعلقہ ہوتے ہیں اور جو انڈیویجول انسان گناہ کرتا ہے، اور باطنی گناہ جو انسان کے سینے کے اندر بیماریاں ہوتی ہیں، حسد ہوتا ہے، بغض ہوتا ہے، لالچ ہوتی ہے، کینہ ہوتا ہے، اور اس طرح کی بہت ساری بیماریاں ہیں۔ اس کے لیے مکروہ جو اوقات ہیں، اس کے علاوہ کسی بھی وقت 2 نفل نماز توبہ، اور یہ خصوصاً گناہ سرزد ہونے کے بعد اس کے پڑھنے سے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اور یہ چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے بھی ثابت ہے۔ ابو داؤد، ترمذی اور ابن ماجہ اور ابن حبان نے، جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کسی سے کوئی گناہ ارادی غیر ارادی کسی بھی صورت میں کوئی گناہ سرزد ہو جائے، اب کچھ گناہ ہوتے ہیں انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، خطا ہوئی ہے، لیکن پھر بھی جو انسان سمجھتا ہے تو وہ وضو کر کے نماز پڑھے اور پھر استغفار کرے۔ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ 2 نفل نماز توبہ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو بیان فرمائی، تو آپ نے سورہ آل عمران جو قرآن پاک کا سورہ نمبر 3 ہے اور اس کی آیہ نمبر 135 جو ہے وہ تلاوت فرمائی۔ اس کا یہ ترجمہ جو ہے یہ ہے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جب کوئی برائی کر بیٹھتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور اللہ کے سوا گناہوں کی بخشش کون کرتا ہے، اور پھر جو گناہ وہ کر بیٹھتے تھے ان پر جان بوجھ کر اصرار بھی نہیں کرتے تھے۔ یعنی انسان کو جو انسان گناہ کرتا ہے اس کی جب تک معافی نہیں ہوتی، جب تک آپ توبہ نہیں کرتے، اور پھر آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ یہ گناہ کی توبہ جو ہے قبول ہوئی ہے کہ نہیں، اس کی مثال یہ ہے کہ آپ اس کے بعد وہ گناہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اگر آپ پھر کرتے ہیں تو اس کا مطلب آپ کی توبہ قبول نہیں ہوئی۔ اگر انسان اس گناہ سے نکل جاتا ہے تو توبہ قبول ہوتی ہے۔ دعاؤں کی قبولیت اور شرف قبولیت جو ہے، جو ہم مناجات کرتے ہیں، حاجات کرتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، ان کی قبولیت کا جو سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان گناہ گار ہوتا ہے۔ انسان کی زبان جو ہے، جس زبان سے وہ دعا کرتا ہے اپنے لیے، وہ سیف ہونی چاہیے، صاف ہونی چاہیے، گناہ سے پاک ہونی چاہیے، تو پھر دعائیں جو ہیں وہ قبول ہوتی ہیں اور پھر وہ اللہ تعالیٰ ان کو بخشتا بھی ہے، معاف بھی کرتا ہے۔ تو نماز توبہ جو ہے، جس طرح نماز حاجت جو ہے میرے طریقہ کار میں جو میں بتاتا ہوں، یہ کس ٹائم پڑھنی ہوتی ہے، کیا جو بھی مکروہ ٹائم کے علاوہ جو شریعت میں جو سجدہ جس وقت نہیں کیا جاتا، اس کے علاوہ کسی بھی ٹائم آپ کو روزانہ نماز توبہ جو ہے 2 نفل ہیں، اور 2 نفل کے بعد یہ سورہ آل عمران کی یہ تلاوت ہے 135، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور پھر یہ آیہ مبارکہ آپ نے تلاوت فرمائی۔ اور یہ میرا خیال ہے کہ ہر مسلمان کو روزانہ کسی بھی وقت پڑھ لینا چاہیے، کیونکہ آقا نامدار حضور سید کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اور ان کا فرمان ہمارے لیے جانوں سے بھی زیادہ عزیز ہونا چاہیے۔ تو یہ، اور دوسری جو نماز ہے وہ نماز جو ہے وہ نماز حاجت ہے، ٹھیک ہے۔ نماز حاجت انسان جو ہے جب کوئی حاجت پیش آئے، ٹھیک ہے، جب کوئی پریشانی ہو، جب کوئی تکلیف ہو، دکھ ہو، ان دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص جو ہے، یعنی کسی بھی میٹرز کو لے کے، کوئی بھی آپ کی شادی کا مسئلہ ہو، آپ کی بیماری کا مسئلہ ہو،
آپ کی کوئی گھر میں کوئی پرابلم ہو اور آپ کو کوئی ضرورت ہو، آپ پریشان ہو، آپ کو ذہنی دباؤ ہو اور آپ کو ہیلتھ سے متعلقہ کوئی مسئلہ ہو، آپ کو کسی زندگی کے آپ کے مسئلے میں آپ کو کوئی پرابلم ہو، جیسا میں اکثر اپنے پروگرام میں سب سے پہلے جو میں سب کو جو میں بتاتا ہوں وہ یہ نماز حاجت ہی ہوتی ہے. جیسے کہ مغرب یا عشاء کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے جو 2 نفل نماز ہے جو میں ہر ایک کو بتاتا ہوں، اور وہ یہ نماز حاجت ہے. اور اس میں اگر میں تو مثلا کہ سورہ اخلاص بعد میں بتاتا ہوں، لیکن اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نماز میں اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں اور 4 رکعت بھی انسان ادا کر سکتا ہے، اور یہ مکروہ اوقات کے علاوہ کسی بھی وقت یہ نماز ادا کی جا سکتی ہے. اس نماز کی برکت سے اللہ حاجت پوری فرما دیتا ہے. تو یہ نماز حاجت یعنی آپ جو بھی وظیفہ کرتے ہیں، جو بھی آپ دعا کرتے ہیں، اس سے پہلے سب سے پہلا جو کام ہے نماز حاجت ہوتا ہے. جی بہت خوبصورت باتیں جا رہی ہیں، لیکن ابھی ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ایک بریک کا ٹائم ہو گیا، تو ناظرین بریک کے بعد دوبارہ آئیں گے اور دوبارہ سلسلہ شروع کریں گے. آپ لوگ ہمارے ساتھ شامل ہو سکیں گے اور چلتے ہیں جی ایک بریک کی جانب. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اگر آپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو پریشانی کی کیا بات ہے؟ ہم آپ کو آپ ہی کی زبان میں مشورہ دیں گے. آپ کار ایکسیڈنٹ یا کام کے دوران بس، ٹرین یا ٹیکسی پر بھی حادثے کے شکار ہوئے ہوں جس میں آپ کا کوئی قصور نہ ہو، تو AIHL آپ کو زیادہ سے زیادہ کمپنسیشن دلوائیں گے. بینک لون یا کریڈٹ کارڈ پروٹیکشن پلان لیا ہے تو وہ بھی واپس دلوائیں گے. We also pay £500 referral fee. رابطہ کیجیے 01494 522 533. برٹش ایشین ورلڈ وائڈ ایسوسی ایشن سال 2004 سے فلاحی کاموں میں مصروف، اور اب مشتاق عباسی میڈیکل کمپلیکس چکوال کی دیدہ زیب عمارت تیار. دکھی انسانیت کی مدد اور اپنے پیاروں کے ایصال ثواب کے لیے میڈیکل مشینری اور ایمبولینسز عطیہ کیجیے. اس کار خیر میں حصہ ڈالیے، ماہانہ 20 پاؤنڈ یا زائد. ہمارے بینک HSBC اکاؤنٹ نمبر 81243292. تم مچا دی بریڈ فورڈ بازار نے کونسل تو منظور شدہ پہلا لائسنس یافتہ بریڈ فورڈ دے وچ ودیا بازار. سب تو ودیا چیزاں تے سستیاں چیزاں جتوں گھر دی ہر چیز مل جاوے. بزرگاں، بچیاں، وڈیاں، نکیاں واتیں بہت ساریاں سستیاں چیزاں دا بازار. ہفتہ تے اتوار نو رونقاں ہی رونقاں. بریڈ فورڈ بازار دے وچ آوو تے سستیاں چیزاں لے جاوو. 01274 499 599 36 سیمٹری روڈ بریڈ فورڈ. پچھلے مہینے عادل کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، لیکن اس نے عقل مندی کا ثبوت دیتے ہوئے برٹانیہ ایکسیڈنٹ کلیمز کو فون کیا اور پھر چند ہی ہفتوں میں اسے £7,000 کی کمپنسیشن مل گئی. Britannia Accident Claims 0800 644 555. We select the best from around the world to give you a taste as pure as gold. East End Lentils, the 24-carat taste of purity. Islamabad Grill, Winslow Road, Manchester. Lunch buffet £5.99. Evening buffet only £8.99. کھائیں، خوب کھائیں اور کھاتے ہی چلے جائیں. صرف اسلام آباد گرل پر 0161 257 3890. ترجمان انٹرنیشنل UK لمیٹڈ پریزنٹس ستاروں کی جھرمٹ میں ایک نئی شام. ترجمان انٹرنیشنل ایوارڈز، گرینڈ لانچ آف کریزی فیشن میگزین، ایک اسپیکٹیکولر فیشن شو کے ساتھ. میں ہوں ذوالفقار علی بھٹو، چیف ایڈیٹر ترجمان انٹرنیشنل. اس دفعہ آپ سے ملاقات ہوگی ترجمان انٹرنیشنل ایوارڈز کی 30ویں سالگرہ کے موقع پر لندن میں. السلام علیکم، میں ہوں رحیم شاہ. میری آپ سے ملاقات ہوگی ترجمان انٹرنیشنل ایوارڈ کے ساتھ سٹی پویلین رومفورڈ لندن میں 29 سپتمبر کی شام کو آنا نہ بھولیے گا. آپ بھی مرسی یونیورسل کے ساتھ اپنا ہاتھ ملائیے. یاد رکھیے، آپ کا تھوڑا تعاون بھی بے سہارا زندگی کا بڑا سہارا بن سکتا ہے. اپنی امداد کے لیے مرسی یونیورسل سے رابطہ کیجیے 0208 575 5999. Soft, creamy rasmalai, garnished with finely sliced pistachios. Relax, let the taste enfold you. Rasmalai from Royal, simply the
best. سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ عرصہ دراز سے معاشرے کے مفلوک الحال، نادار اور ضرورت مند افراد کی خدمت کر رہا ہے۔ سیلانی ویلفیئر اپنی نوعیت کا منفرد ادارہ ہے جس کے زیر انتظام روزانہ تقریباً 63,000 سے زائد افراد زندگی کے مختلف مراحل میں فائدہ حاصل کرتے ہیں۔ نان چبینہ سے محروم ہزاروں افراد کو 2 وقت کا کھانا پیش کیا جاتا ہے۔ 12,000 ضرورت مند غریب خاندانوں کو کم قیمت پر دودھ ڈبل روٹی کی فراہمی۔ آپ کے دیے ہوئے تمام عطیات شریعت اسلامیہ کے مطابق خرچ کیے جاتے ہیں۔ آگے آئیے اور ہمارا ہاتھ بٹائیے۔ مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ جی ناظرین، ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہو گئے ہیں پروگرام روحانی مسائل۔ روحانی مسائل جس میں ہم آپ کو روحانیت کے حوالے سے بتاتے ہیں، اور اس میں ساتھ ساتھ علم فلکیات یعنی کہ ستاروں کے حوالے سے بھی بات چیت کی جاتی ہے کہ ستارے کیا کہنے کی پوزیشن میں ہے۔ اور بریک سے پہلے بھی ہم کافی جو نماز کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اور اب میں جو ہے وہ کافی بتائیں بھی، جس میں نماز توبہ بھی بتائی، وہ بھی اگر ٹائم ملا تو بھی ہم دوبارہ بھی ریپیٹ کر دیں گے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ابھی بھی ٹی وی آن کیا ہے، یا پھر کچھ دیر بعد کچھ لوگ ٹی وی آن کریں گے تو میں دوبارہ ریکویسٹ کروں گی، ضرور دوبارہ اس کو ریپیٹ بھی کر دیں گے۔ لیکن ابھی جو ہے کچھ ستاروں کے حوالے سے بھی بات چیت ہو جائے، کیونکہ آپ ظاہر بات علم فلکیات میں سٹارز کے حوالے سے بھی بات چیت ہوتی ہے۔ ستاروں میں جیسے کہ کافی آپ کوشچن کر سکتے ہیں اپنے آپ کیسا رہے گا۔ ویسے سال میں تو اب تھوڑے سے ہی مہینے رہ گئے، لیکن جو نیا آنے لگا ہے 2013 وہ کن کے لیے لکی رہے گا وہ بھی ہم پوچھیں گے۔ اور اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں اپنے جنرل ریڈنگ، اپنا لکی نمبر، اپنے ستاروں کے صدقات، جو سٹارز کے صدقات ہوتے ہیں خاص، وہ آپ جان سکتے ہیں کیا پوزیشن میں سٹارز، کیونکہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی یہ کام نہیں ہو رہا، یا جاب کر رہے ہیں جاب پر نہیں مل رہی، یا کوئی پرابلم چل رہی، کیا ہو رہا ہے، کیا مسئلے چل رہے، کیا ستارے آپ یہ ستاروں میں کیا ہو رہا ہے، کیا پوزیشنز آپ کی ہونی، تو اس کے حوالے سے آپ جان سکتے ہیں۔ اپنا آپ اسٹون اور جو لکی اسٹون ہے آپ کا کلر ہے وہ بھی آپ جان سکیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے کافی اور بھی کچھ آپ کے مائنڈ میں سوال ہے تو آپ آ سکتے ہیں، لیکن ہم بتا دیں کہ اگر آپ ہیلتھ کے حوالے سے تو اپنے ڈاکٹر سے، لیگل پرابلم تو اپنے سالسیٹر سے، اور ڈفرینٹ جو میٹرز ہوتے ہیں ان میں جو ان کے ماہر ہیں، جو ایڈوائزرز ہیں، ان کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ ہم صرف آپ کو روحانیت اور ستاروں کے حوالے سے بتائیں گے، تو آپ جلدی سے آ سکتے ہیں جی۔ لائیو نمبر آپ کے لیے موجود ہے، اور آپ کی مرضی وہ بھی جی، اور ساتھ ساتھ پھر بکنگ کا نمبر بھی، اس پہ بھی رابطہ کرنا چاہیں وہ بھی آپ کی مرضی۔ ہم آپ ڈی ایم ہمیشہ آپ کے لیے اچھے پروگرامس لے کر آتا ہے، اور جس میں یہ بھی پروگرامس اس میں آپ شامل ہوتے ہیں، اور آپ بھی اپنے کوئی کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں، اپنے بچوں کے حوالے سے کرنا چاہ رہے ہیں۔ کچھ لوگ جیسے شادی کے حوالے سے کوشچن کہ شادی کرنے لگے، اور کافی ہوتا ہے کہ شادی ہو جاتی ہے، پھر کافی ہوتا ہے کہ جیسے ستارے نہیں میچ کر رہے، اور جو ہے علم نجوم میں یہ کافی بات ہوتی کہ جی یہ اس لیے مسئلہ ہے کہ سٹارز نہیں مل رہے، یا پھر کچھ آپس میں جو ہے مزاج نہیں ہے، کچھ اپوزٹ سٹارز ہیں، یا پھر نام کچھ اس طرح کے ڈفرینٹ۔ تو اگر آپ کرنے لگیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں، کوئی میچ کرا سکتے ہیں کیسا رہے گا جی، اور یا پھر آپ ویسے ہی اپنا خود ہی پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ جی کیا ٹھیک رہے گا، کیا ہم اس ستاروں کے ساتھ کریں یا سٹارز کے ساتھ، یا کیسی رہے گی۔ اس بزنس بھی سیدھا ہوتا ہے کہ بزنس بھی پارٹنرشپ پہ کرنے لگیں، وہ بھی اگر آپ میں وہ بھی بیسٹ ہوتا ہے کہ ستاروں میں کیا ستارے مل رہے ہیں آپس میں، کیا آپ کا جو آپ یا یہ آپ بزنس کریں کہ آپ کے ستاروں میں سوٹ کر رہے ہیں جی۔ باتیں کروں گی لیکن پہلے کال شامل کرتے ہیں۔ ہیلو جی، السلام علیکم۔ ہیلو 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 جی، السلام علیکم۔ جی جی، آپ آن ایئر ہیں، بات کیجیے۔ ہیلو، میں اپنی ممی بارے پوچھنا سکا۔ ہاں جی پوچھو، نام بتاؤ، ڈیٹ آف برتھ۔ ڈیٹ آف برتھ صحیح نہیں ہے گا، ممی کا نام رتن کور۔ رتن کور جی، اچھا جی، ست سری اکال جی۔ رتن کور جی، اچھا ممی کا نام، یہ تو ان کا اپنا نام کی ہے؟ منجیت۔ مجید، منجیت، منجیت ہے نا، ٹھیک ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ تو کیا پوچھنا چاہیں گے منجیت کے بارے؟ میری ممی ٹھیک نہیں رہتی ہے کہ گولیاں ٹیبلٹ جو ٹھیک نہیں ہونا، فرق نہیں ہے۔ اچھا بالکل، آپ ٹی وی میں سن رہے ہو، آپ پلیز ٹی وی کی آواز تھوڑی سی کم کر دو گے؟ ٹھیک ہے، تھینک یو۔ تو یہ آپ نے اپنی امی کا اور اپنی نانی کا، یعنی کہ امی کی امی کا نام بتایا نا آپ نے؟ ممی کا ہمیں ان کا ہی نام پوچھنا نا، کیونکہ آپ ان کا ذائچہ نکال رہے ہو،
تو آپ اپنی ممی کا اور ممی کی ممی کا نام بتائیں. Alright, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. اچھا ممی کا نام آپ نے بتایا, ٹھیک ہے. اور ممی کا منجید نام. آپ کا نام ہے؟ منجید کس کا نام ہے؟ میری ممی کا نام رتن کور. رتن کور, ٹھیک ہے. آپ رتن کور کے بارے میں جاننا چاہ رہی ہیں تو ان کو ان کے ڈاکٹر سے ضرور رابطے میں رہیے گا, ان کے ہیلتھ کیئر سے, ان کے جی پی سے. ہم صرف آپ کو ستاروں کے حوالے سے بتائیں گے, ٹھیک ہے جی. حسن صاحب آپ ستاروں کے حوالے سے رتن جی کے بارے میں. جی ہلو. جی جی کیا حال ہے, ٹھیک ہے. ہیلو ہیلو ہلو. جی آواز میری نہیں آ رہی. ہلو ہیلو ہلو. جی آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ یہ آندی ہے. تو اب آپ جو ہے نا حسن رضا سے بات کریں, ٹھیک ہے. آپ ان سے بات کریں, وہ آپ سے بات کریں. جی حسن رضا بات کیجئے. جی آواز آ رہی میری آپ کو؟ ہیلو یہ آندی ہے. آ رہی؟ ہلو. جی جی آپ ایسا کریں کہ یہ آپ کی جو والدہ ہیں رتن کور. ہیلو جی آپ کو آواز آ رہی میری؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنی, ہاں جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کی جو والدہ ہے نا رتن کور, ان کی بڑی بیٹی کی ڈیٹ آف برتھ دے دیں. ہیلو میرا 25 جولائی 25 جولائی. جی جی 64. یہ بڑی بیٹی کی ڈیٹ آف برتھ ہے. بسم اللہ. اچھا ہیلتھ کے معاملے میں آپ اپنے ڈاکٹر جی پی سے لازمی جو اپوائنٹمنٹس ہیں اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے, ٹھیک ہے. ہیلو ہاں جی. باقی آپ کی جو والدہ کا جو جی والدہ کی ہیلتھ کا جو مسئلہ ہے نا, اس میں کافی پرابلم نظر آ رہی ہے آپ کے ذائچے سے, ٹھیک ہے. ان کی اندازاً آپ کی والدہ کی عمر کتنی ہے؟ 75. ہاں آپ ایسا کریں کہ ان کا جو صدقہ جو ہے نا وہ آپ دیں, اور یہ جو 9 میٹر کپڑا جو ہے نا یلو کلر کا. ہیلو جی 9 میٹر کپڑا لیں یلو کلر کا. ہاں سائیڈ ٹیبل پہ رکھ کے بیڈ کے رات کو وہ آپ صبح چیریٹی دے دیں, ٹھیک ہے. اور صدقہ دیں, اور کچھ جو ہے آپ اپنے طریقہ کار کے مطابق اس کے لیے دعا کریں, اور پانی رکھ لیں آپ, ٹھیک ہے. ہاں پانی رکھ لیں, اور وہ پانی جو ہے ان کو پلائیں 7 دن تک. دعا کریں اور پانی پہ دم کر کے پھر آپ ان کو پلائیں اپنے طریقہ کار سے. اور صدقہ جو ہے یہ آپ نے 3 دفعہ دینا, ہر تیسرے دن آپ نے یہ کپڑا جو ہے ان کے سائڈ ٹیبل پہ یا ہاتھ لگوا کے آپ چیریٹی میں دے دیں, ٹھیک ہے. اور اپنے ڈاکٹر جی پی سے رابطے میں رہیں. ہیلتھ کا جو ایشو ہوتا ہے اس کو اپنے ڈاکٹر سے کوتاہی نہیں کرنی, ٹھیک ہے. اور کچھ جاننا چاہتی؟ ہاں یلو 3 ٹائم آپ نے یلو کپڑا لینا ہے 7 یارڈ. ہاں جی 3 ٹائم وہ آپ نے دینا ہے, اس کا یہی ان کا صدقہ بنتا ہے. 3 دن بعد 3 ٹائم آپ نے یہ صدقہ دینا ہے, ٹھیک ہے. سن لیا آپ نے جی؟ اور کچھ پوچھنا چاہتی؟ پانی دینا 7 ڈیز. ہاں 7 ڈیز آپ جب بھی دعا کریں, عبادت کرتی ہیں آپ, اور اس کے وقت اس دوران آپ نے پانی رکھ لینا اور دعا کرنی ہے. دعا کے بعد وہ پانی جو ہے وہ ان کو پلائیں. روزانہ دعا کر کے آپ جو پانی پڑھیں اپنے طریقہ, اپنے مذہبی طریقہ کار سے جو بھی ہے, کیونکہ اللہ رحمان بھی ہے, رحیم بھی ہے, اور وہ پانی ان کو پلائیں. انشاءاللہ کافی بہتری آئے گی ان کو. اور اپنے ڈاکٹر جی پی سے رابطے میں رہیں. ہیلتھ کے جو پرابلمز ہوتے ہیں وہ زیادہ تر آن ایئر ڈسکس نہیں کیے جاتے. آپ اپنے ڈاکٹر جی پی سے لازمی رابطے میں رہیے گا, ٹھیک ہے جی. اور کچھ پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ جی ہیلو کوئی پرابلم نہیں کوئی جدا نا. اچھا میڈیکل پرابلم کوئی نہیں ہے نا.
میڈیکل پرابلم کوئی نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں آن ایئر آپ کو آپ کی والدہ کے آپ کے جی آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ دی ہے نا؟ ہاں، آپ کے ذائچے سے آپ کی والدہ کے ہیلتھ کے ایشوز کو میں زیادہ ایکسپلین نہیں کر سکتا. اگر آپ جاننا چاہتی ہیں زیادہ ڈیٹیل سے تو آپ تابندہ سے یہ آپ کو بتاتی ہیں کہ آپ کو کس طریقے سے پتہ آپ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. تھینک یو. تھینک یو. بائے. اوکے بائے. خدا حافظ. اور جی ناظرین، لائیو نمبر بھی ہمارا اسکرین پر موجود ہوتا ہے، ساتھ ساتھ جو ہے بکنگ کا نمبر بھی ہوتا ہے، اس پہ بھی رابطہ آپ کر سکتے ہیں. اور یہ کہ ہیلتھ کے حوالے سے اپنے ڈاکٹر سے ضرور رابطے میں رہیں. اور باقی ہم صرف آپ کو ستاروں سے بتائیں گے. اور جیسے کہ ابھی ہم بات کرتے ہیں سٹارز کے حوالے سے کہ آپ بھی اپنے سٹارز کے حوالے سے کوئی جاننا چاہ رہے ہیں تو جان سکتے ہیں. صدقات آپ نے بتایا، جیسے کہ آپ نے، میں دیکھتی ہوں زیادہ تر آپ صدقات زیادہ بتاتے ہیں. تو صدقات کے جو ہر جیسے کوئی بھی میٹرس ہوتا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ روحانیت میں بھی اور جو ہے ستاروں کے حوالے سے بھی دیکھیں تو صدقات ایک بہت بڑی اہمیت ہے. تو اس کے وجہ سے بتائیں کہ صدقات کیا ضروری ہوتے ہیں بہت زیادہ؟ کیوں آپ ہر ایک کو کپڑے کا بھی بتاتے ہیں تو ڈفرینٹ ہوتے ہیں یا صرف کپڑے کا ہی صدقہ ہوتا ہے؟ نہیں، کیونکہ ستاروں کے بھی ڈفرینٹ ہوتے ہیں نا. صدقات مختلف ہوتے ہیں اور یہ صدقات بہت ضروری ہیں. علم کی کاٹ جو برا عمل ہوتا ہے اس کی کاٹ کے لیے آپ صدقہ لازمی دیں. کچھ صدقات روٹین وائز دیے جاتے ہیں، وہ اجر و ثواب اور فائدہ دیتے ہیں، لیکن اسپیسیفکلی جب آپ کسی علم کی کاٹ کرتے ہیں تو اس میں صدقہ بہت ضروری ہوتا ہے، لیکن جو سوٹیبل طریقے سے آپ دے سکیں. جیسے یہاں پر صدقات جو ہیں وہ جو چیریٹیز میں آپ پیسے بھی دے سکتے ہیں. ایک اور شامل کر لیں پلیز، پھر بات کرتے ہیں. ہیلو جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں فہیمہ بات کر رہی ہوں. فہیمہ؟ ہاں جی. اچھا جی، فرمائیں فہیمہ. میں نے اپنے ہسبینڈ کے بارے میں پوچھنا ہے. ڈیٹ آف برتھ؟ ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 8/3. سوری 8/3 کا 30واں مہینہ ہے. 8/30. اچھا 30 مارچ کا مہینہ. مارچ کا مہینہ. اور سال 1968. 1968 یعنی کہ آپ نے بتائے 30/8/68. ہاں جی 30 نا 30. ہاں جی صحیح. بس صحیح بتایا 308 اور 68. ہاں جی ٹھیک ہے. نام 880 صحیح. نام کیا بتایا آپ نے؟ 68 بتایا نا 6/8. ہاں جی محمد زاہد اکرام. محمد زاہد اکرام. تو کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں مجھے کنفرم نہیں ہوا ڈیٹ آف برتھ ان کی. انہوں نے کنفرم وہ ایک دفعہ حسن رضا صاحب کہہ رہے ہیں مجھے ایک دفعہ اور کنفرم کریں ڈیٹ آف برتھ. تو میں آپ مجھے سن لیں ذرا کیئرفلی. میں ٹھیک بتایا میں نے سنا آپ کا 30 یعنی 30. نہیں 13 نہیں 3 ہے. ہاں جی 3 تاریخ. اچھا تیسرے مہینے کی 8 تاریخ. ٹھیک ہے یعنی کہ 8 مارچ. میں بتاتی ہوں آپ کو. 8 مارچ. 8 تاریخ ہے 30واں مہینہ مارچ کا. ہاں 8 تاریخ ہے اور مارچ کا مہینہ ہے. اور 68 ہے نا. چلو سال تو کنفرم ہو گیا. سوری تھوڑی سی غلطی ہو گئی سننے میں. تو اچھا زاہد کے بارے میں کیا جاننا چاہیں گے آپ؟ ان کے بارے میں پوچھنا ہے کہ ان کے نا صحت کے بارے میں پوچھنا ہے. صحت کا یہ کہ ان کے ڈاکٹر سے ان کے جی پی سے آپ ضرور رابطے میں رہیں. اور ہم صرف آپ کو سٹارز کے اور روحانیت کے حوالے سے بتائیں گے. ٹھیک ہے. تو جی حسن صاحب ان کا آپریشن کروایا تھا، ان کے بارے میں پوچھنا ہے. تو آپ ان کے یہ ہے کہ آپ اپنے جی پی سے ضرور رابطے میں رہیں. ٹھیک ہے. ہماری یہی آپ کو ہے ایڈوائز. اور ہم صرف ستاروں کے حوالے سے بتاتے ہیں. جی ہاں جی. نہیں ٹھیک ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے جو ہسبینڈ کا ذائچہ میں نے بنایا ہے یہ 8 مارچ 1968. ہاں جی. اس ذائچے میں ان کے ہیلتھ سے متعلقہ بہت ساری باتیں ہیں، لیکن اس کو میں آن ایئر آپ سے شیئر نہیں کروں گا. آپ اپنے ڈاکٹر جی پی سے لازمی رابطے میں رہیے. اور اگر آپ ان ڈیٹیل جاننا چاہتی ہیں تو آپ اپنی مرضی سے آف ایئر بات کریں. ہیلتھ کے ایشوز کو اس طرح آن ایئر بیان نہیں کیا جا سکتا. باقی آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کی جا سکتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں صرف اتنا کہوں گا کہ ان کو کافی سالوں سے یہ پرابلم ہے اور 2009-10 کا سال ان کے لیے کافی تکلیف دہ گزرا ہے. آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے. جی آواز میری نہیں آ رہی؟ ہیلو
हेलो, हाँ जी, आवाज़ आ रही है मेरी? हाँ जी आ रही है लेकिन बहुत कम आ रही है। हाँ, मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि इनका काफ़ी सालों से जो हेल्थ से मुतल्लिका मामलात हैं, जायचे में सियारों के मुताबिक जो इनका नेटल चार्ट है उसके मुताबिक, उस हवाले से मैं कह रहा हूँ कि काफ़ी सालों से काफ़ी तकलीफ दे टाइम गुजर रहा है। हाँ जी, वाकई बहुत तकलीफ, बहुत परेशानियों से गुजरे हैं। हाँ, अभी इनके जो मामलात हैं काफ़ी पेचीदा हैं और काफ़ी 2009 और 10 का साल जो है, ख़ास तौर पर 10 का साल, वो काफ़ी प्रॉब्लम में गुजरा है इनका। हाँ जी, जिससे इनकी सेहत की जो ताकत है, जिस्म की जो ताकत है, और कुछ बहुत सारे अंदरूनी मसाइल हैं और ये काफ़ी प्रोसेस और तकलीफ़ से गुजरे हैं। इनका जो मामला है ये काफ़ी पेचीदा है। आप अपने डॉक्टर जीपी से लाजमी राब्ते में रहिएगा। हाँ जी, नहीं वो तो हमने ना, इनका वेट काफी ज्यादा हो गया था, ऑपरेशन करवाया ना, हाँ। अंदर इनके वेट चाहिए। जी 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 तो जी। ये पूछना है कि इनका वेट कब तक इनका कम हो जाएगा? अब मसला ये है ना कि ये है मेडिकल इशू, इसको आप डॉक्टर से राब्ते में रहिएगा। बाकी मैं आपको कलाम बताता हूँ, उसमें ऑन एयर मैं ज़्यादा डिटेल में बात नहीं कर सकता ना आपसे। अच्छा। हाँ, आप थोड़ा सा समझने की अगर आप चाहती हैं, अगर आप इन डिटेल एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, आप एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक, जायचे के मुताबिक, रूहानियत के मुताबिक, इल्मुल आदात के मुताबिक अगर आप इन डिटेल बात करना चाहती हैं तो ऑफ एयर भी कर सकती हैं, लेकिन ऑन एयर मैं आपको वज़ाइफ बता देता हूँ इनका। आप 2 रकत नमाज नफल अदा करने के बाद, जैसे मैं अभी नमाज हाजत की बात कर रहा था, इसलिए बीमारी के मसले में आपने 2 नफल पढ़ने, और 2 नफल में आपने सूरह, उसके बाद अव्वल आखिर दरमियान में आपने 11 मरतबा दरूद पाक, 3 दफ़ा सूरह फातिहा, 3 दफ़ा सूरह इखलास, फिर 11 मरतबा दरूद पाक, फिर आपने इसके बाद दुआ करनी है। और दुआ से पहले आपने अस्माउल हुस्ना जो इनकी सेहत के लिए पढ़ने हैं, या अल्लाहो या रहमानो या रहीमो, ठीक है। और फिर पढ़ना है या अल्लाहो या अल्लाह शाफी, या अल्लाह वाफी, या अल्लाह काफ़ी, ठीक है। अच्छा। ये अस्माउल हुस्ना 100 मरतबा आपने कहने हैं। पानी रख लेना है, ऑयल रख लेना है, वो पानी पे आपने फूंक नहीं मारनी। पानी में फूंक मारना मकरूहात में से शामिल है, उलमा कराम से ये साबित है और ये तस्दीक शुदा बात है कि पानी पे दम करते वक्त आप सिर्फ दुआ करें और पानी गिलास या बोतल को आपने जो कलाम पढ़ा है टच कर दें तो वो तासीर चली जाती है। अगर इजाज़त के साथ आपको दम करना चाहिए, अपने तौर पे भी दम नहीं करना चाहिए। लिहाजा मैं आपको ये 7 दिन की इजाज़त देता हूँ। ये आपको जो अस्माउल हुस्ना बताए हैं ये आपने 100 मरतबा 7 दिन के लिए पढ़ने, और रोज़ाना नफल के बाद आप दम करके उनको पानी पिलाएं, ठीक है। बाकी इनका मसला काफ़ी पेचीदा है और आगे इनके जो माहो साल हैं उसमें काफ़ी इनके जायचे के मुताबिक जो प्लैनेट्स की पोजीशन है वो काफ़ी रिवर्स चल रही है। हाँ, ये आप समझने की कोशिश करें। और अभी भी 2 साल जो हैं जो प्लैनेट्स की पोजीशन है जायचे में हेल्थ से मुतल्लिका जो सियारे हैं उनके मुताबिक, उनकी रिवर्स पोजीशन के मुताबिक मैं बता रहा हूँ, इसमें कोई मेरी ज़ाती राय नहीं है। और हेल्थ के इशू को आप अपने डॉक्टर के पास लाजमी रखिएगा। बाकी जो कुछ बताया है ये इसके जायचे के मुताबिक बताया है और पीछे काफ़ी तकलीफ दे इनके साल गुजरे हैं। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है। एक मैंने ना हालातों के बारे में पूछना था, हमारी जो परेशानी है। किनके बारे पूछना था? कि हमारे ना पैसों के, इनकी जॉब, इनकी काफी परेशानी है हमारे घर में। देखें, मैं आपको ये जो आपको पहले भी बताया है कि जब भी किसी फैमिली में, किसी घर में कोई इशू आता है, जैसे इनके साथ 2009-10 से पहले भी प्रॉब्लम आई है। हाँ जी, 2005 से हाँ, ये पहले भी प्रॉब्लम आई है। इसी तरह अगर मैं कैलकुलेट इनके पास्ट को करता जाऊं जायचे में, तो इनके तमाम पैदा होने से लेकर अब तक के तमाम इश्यूज जो हैं वो मैं आपको एस्ट्रोलॉजी से आपको एक्सप्लेन कर सकता हूं कि क्या क्या मसाइल आए हैं, किन किन मसाइल से ये गुजरे हैं, किस तरह से इनकी ज़िंदगी गुजरी है और आपकी शादीशुदा ज़िंदगी कैसी है, आपके फाइनेंस के मैटर्स कैसे हैं, आप इनकी हेल्थ का इशू कैसा है। लेकिन इट विल टेक टाइम, इसमें टाइम लगता है। लेकिन माजी करीब की मैं बात बताते हुए निकल रहा हूँ और आपको वजीफ़ा बता रहा हूँ। अगर आप डिटेल में जानना चाहती हैं तो उसका तरीका ऑन एयर नहीं होता, वो ऑफ एयर आप बात कर सकती हैं, वो भी अगर आप खुद रजामंद हो। फिर हम बुकिंग कर दें? ये आपको ताबिंदा बताती है, जो है मर्जी होती है। हम सिर्फ ये है कि आप जो है लाइव नंबर आपके लिए मौजूद है, साथ साथ प्री बुकिंग का नंबर भी स्क्रीन में मौजूद होता है, वो आपकी अपनी मर्जी है जो आप करना चाहें, ठीक है। ठीक है, ठीक है, ओके जी, ओके, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह आपको खुश रखे और
सेहत कामला अता फरमाए। और अपने डॉक्टर से भी ज़रूर, काफ़ी इनका सीरियस जायचा है और जायचे में इनके जो नेटल चार्ट में जो प्लैनेट्स हैं वो पैदाइशी तौर पर बहुत ज़्यादा अफ्लिक्टेड है, और जब ट्रांजिट चलता है तो जो कमज़ोर जायचा होता है पैदाइश में। जी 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 जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो वालेकुम सलाम। जी फरमाएं, क्या पूछना चाहते हैं? हेलो जी, आप ऑन एयर है, बात कीजिए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो। हाँ हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। आप टीवी की आवाज़ सारे कम कर दें, जब भी आप लोगों को आवाज़ नहीं आ रही प्लीज़ टीवी की आवाज़ कम कर दो, फिर आप हमारे साथ अच्छी तरह बात कर सकते हो, क्योंकि आप फ़ोन में से सुनो, टीवी में से मत सुने प्लीज़। बराए मेहरबानी टीवी की आवाज़ कम कर दीजिए और फ़ोन पे बात कीजिए, क्योंकि होता है कि फिर आप इसी तरह देखें हो जाता है सॉरी, और ये बताया जा रहा है कि हमारा प्रोग्राम जो है अख्ताम को पहुंच चुका है। तो मैं माजरत के जो लोग आज शामिल नहीं हो सके, तो ये है कि प्री बुकिंग का नंबर भी, उस पर भी रब्ता करना चाहें तो कर सकते हैं। और हसन रज़ा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और शाम में है शो आपका? इंशाल्लाह शाम में टॉक शॉक, तो शाम में भी आप आ सकते हैं, तो बहुत शुक्रिया आपका। 11:30 बजे रात जो है टॉक शॉक में। बहुत शुक्रिया आपका। और जो नहीं हो सके शाम रात में भी हो सकते हैं, नहीं तो कल भी प्रोग्राम लेकर आएंगे। और अपना बहुत सा ख्याल रखें। और ये प्रोग्राम एडवर्टाइजमेंट एंड एंटरटेनमेंट प्रोग्राम था जो डीएम आपके लिए पेश कर रहा था। बहुत सारी दुआओं के साथ इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। TV, your number one choice. रीगल स्वीट्स एंड स्नैक, हमारे यहाँ आला किस्म के केक और मिठाइयाँ दस्तयाब हैं। केक, आइसक्रीम, फालूदा, समोसा चाट, दही बल्ले, मिल्क शेक भी दस्तयाब हैं। हर हफ्ता इतवार को हलवा पूरी का खासूसी एहतमाम, तो आज ही तशरीफ लाइए। रीगल स्वीट्स एंड स्नैक्स, 15 किंग एडवर्ड्स बिल्डिंग, बरी ओल्ड रोड, सालफर्ड, M7 4QJ। शादी मुबारक, जहां आला क्वालिटी और जदीद डिजाइन के बेहतरीन अरूसी मलबूसात प्योर शिफॉन और प्योर जामाबार में दस्तयाब हैं, जिनमें लहंगे, मैक्सी, अनारकली, पिशवास, ए लाइन गाउन्स और इसके अलावा और बहुत कुछ शामिल है। शादी मुबारक जमाइयों, मेहंदी, निकाह, मंगनी और शादी ब्याह के मलबूसात के अलावा डिजाइनर पार्टी वेयर की वसी रेंज निहायत मुनासिब कीमत पर मौजूद है। तो आइए अपने दिन को यादगार बनाने के लिए आज ही विजिट कीजिए शादी मुबारक, एशियन ब्राइडल कुटोर, 926-928 स्टॉकपोर्ट रोड, लेवेंस, मैनचेस्टर। प्लीज कॉन्टेक्ट 01612243826। DM is bringing to you a program first of its type. In this program, you call in relation to numerology and astrology and receive Sufi guidance. रूहानियत का ताल्लुक़ रूह से है। रूहानियत और मसाइल की क्या वाबस्तगी है, ये तसव्वुफ़ का रास्ता है। शाह साहब का 3 नस्लों से तसव्वुफ़ का सिलसिला है जारी। सूफीज़्म और रूहानी अलूम पर मबनी प्रोग्राम, जिसमें तौहीद और रिसालत, तसव्वुफ, फैज़ियाने, सूफिया औलिया पर बात होगी प्रोग्राम सूफी गाइडेंस में। So join us and receive Sufi guidance. So calling from calling cards is always tough. I had to find something which can save me. Vonage came along with the unlimited plan. It has made our life much simpler. Sound quality is crystal clear. Unlimited calls to India landlines and mobiles with our lowest ever price. Now for only $14.99 a month with Vonage. Plus get unlimited calls to UK landlines and 48 countries. I am Saurabh Gupta and this is my last bill before I switch to Vonage. For India, call Vonage now on 0808 178 9609. क्या आप डेब की परेशानी में हैं? तो डेपोसिट्स आपको फ्री एडवाइस दे सकते हैं। इंटरेस्ट और चार्जेस को फ्रीज कर सकते हैं। एक मंथली रीपेमेंट आपके हिसाब से 08000546779। Deposits, today's dreams, tomorrow's reality. Kesar Jewelers, the best gold buying center of the north. If you want to sell your unwanted gold, don't miss this opportunity. We offer the best rates for market, same time payment. Kesar Jewelers, 01274 733 851, 8991 Bartabe Road, Bradford. Medina Superstore, special opening offers on all food products, taza sabziyan aur phal, fresh halal meat, poultry, fish, frozen foods और एशिया ग्रोसरी इंतहाई सस्ते दामों खरीदिए। आज ही तशरीफ लाइए और हमारी ऑफर से भरपूर फायदा उठाइए। कार पार्क और फ्री डिलीवरी की सहूलत। मजीद मालूमात के लिए राब्ता कीजिए मदीना सुपरस्टोर, स्टॉकपोर्ट रोड, लेवेंट्यूम, मैनचेस्टर। फोन 0161 248 4574।
Malik Legal Solicitors, renowned household name, specialist in immigration, HSMP, work permit, student visa, visit visa, domestic violence, appeals, asylum. All family matters, divorce, children contacts, personal injury, no win, no fee, 100% compensation. Contact Mr. Maqbool Malik on 01617956217 www.maliklegal.co.uk. प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसने अल्लाह के लिए मस्जिद बनाई अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। मरकजुल उलूम इस्लामिया रोथरम एक दीनी और इल्मी इदारा है जिसका अहम मकसद अल्लाह और उसके प्यारे रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम और दीन इस्लाम को बरतानिया भर में घर घर, गली गली और कूचे कूचे में फैलाना है। इस इदारे की बुनियाद हजरत शेख मौलाना यूसुफ ने 10 साल कबल रखी थी। अपनी 10 साल जिंदगी में मरकजुल उलूम इस्लामिया को एक ऐसे माहौल में जहां दीन इस्लाम की फिजाओं को ताला लग चुका था, रब्बे कायनात ने दीन इस्लाम की अजीमुशान खिदमत के लिए मकबूल फरमाया। रोथरम से लेकर शफील्ड, टिम्सले और डॉनकेस्टर भर से नन्हे मुन्ने बच्चे और बच्चियों से लेकर बड़ों तक इस इदारे से मुस्तफीद हो रहे हैं। नाजरा क्लासों से हिफ्ज तक बड़ी तादाद में बच्चे और बच्चियां तालीम मुकम्मल करके अब इस रोशनी को औरों तक पहुंचा रहे हैं। तलबा और तालबात की बढ़ती हुई तादाद को मद्देनजर रखते हुए मरकजुल उलूम इस्लामिया का एक नई मस्जिद और मदरसे का मंसूबा ज़ेर तामीर है, जिसमें मस्जिद के अलावा बच्चों और बच्चियों के लिए अलग अलग स्टडी हॉल्स, लाइब्रेरी, कंप्यूटर लैब्स, खेल का हॉल, कार पार्किंग के अलावा डिसेबल अफराद के लिए खुसूसी सहूलतें शामिल हैं। अभी तक इस मंसूबे में आप तमाम बहन भाइयों का कंट्रीब्यूशन बहुत अहम रहा है। आप तमाम मुखय्यर हजरात बहन और भाइयों से पुरजोर अपील की जाती है कि इस प्रोजेक्ट की तकमील के लिए बढ़ चढ़ कर और दिल खोल कर इमदाद करें और ता कयामत सदका जारिया हासिल करें। आप डोनेशन हमारे अकाउंट में जमा करवा सकते हैं। योर्कशायर बैंक, अकाउंट नंबर 21985605, सॉर्ट कोड 050732। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम, डीएम न्यूज़ के साथ मैं हूँ सारा राय। एक नज़र हेडलाइंस पर। मुल्क भर में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात और छतें गिरने से 78 अफराद जाँ बहक हो गए, दर्जनों जख्मी। डेरा गाजी खान में सैलाब की सूरत-ए-हाल से निमटने के लिए पाक आर्मी के जवान पहुँच गए। सिंध में रेन एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। चनार के कश्मीर चौक पर कार बम धमाका, 10 अफराद जाँ बहक, 55 जख्मी हो गए। रेंजर एहलकार कत्ल केस लाल मस्जिद के साबिक खतीब मौलाना अब्दुल अजीज समेत तमाम मुलजिम बरी कर दिए गए। एफी ट्रेन कोटा केस मखदूम शहाबुद्दीन ने जमानत कबल गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर कर दी। डेंगू ने पर फैलाने शुरू कर दिए। लाहौर में मरीजों की मजमूई तादाद 66 हो गई। अफगानिस्तान में तालिबान ने बरतानवी शहजादे हैरी को कत्ल करने की धमकी दे दी। बरतानिया के इलाके सरी काउंटी के घर में एक बम की इत्तला, करीबी घर खाली करवा लिए गए। अफगानिस्तान के सूबे हिलमत में सड़क किनारे नस्ब बम फटने से एक बरतानवी फौजी हलाक हो गया। और पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान सीरीज का आखिरी T20 मैच आज दुबई में खेला जाएगा। पाकिस्तानी शाहीन व्हाइट वॉश के लिए पुरअज़म। ये थी हेडलाइंस। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TM न्यूज़।